بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، یقین کامل ہے کہ ایمان اور صحت کی بہترین حالت میں ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو تمام آفات اور موذی امراض سے محفوظ رکھے اور مشکلیں آسان فرمائے۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہوم لینڈ ولاگز۔ دوستو، آج ہم آپ کو دکھائیں گے کہ فصلوں کو سیراب کرنے کے لیے آج کل کس طرح ٹیوب ویل کی جگہ ٹربائنز کا استعمال کیا جا رہا ہے اور یہ ٹیوب ویل سے کس طرح بہتر ہے۔ ویڈیو کو اینڈ تک واچ کیجیے گا۔